بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے موٹر وے، ہائی وے پر مختلف مقامات پر لینڈنگ کا کامیاب مظاہرہ کیا ہے۔ طیاروں نے لینڈنگ کے بعد فیول کی فراہمی کی کامیاب مشق بھی کی ہے۔ نجی ٹی وی کے مطابق پاک فضائیہ کے لڑاکا طیاروں نے موٹر وے، ہائی وے پر مختلف مقامات پر لینڈنگ کا کامیاب مظاہرہ کیا۔ طیاروں میں لینڈنگ کے بعد فیول کی فراہمی کی کامیاب مشق بھی کی گئی۔ ترجمان پاک فضائیہ کے مطابق مشق کا مقصد ہائی ٹیمپو فضائی آپریشنز کا تسلسل برقرار رکھنا ہے۔ لڑاکا طیاروں نے موٹر وے، ہائی وے پر لینڈنگ کی۔ طیاروں کو موٹر وے پر ہی ایندھن فراہم کیا گیا۔ طیاروں کو موٹر وے پر ہتھیاروں سے لیس بھی کیا گیا۔ وفاقی وزیر برائے مواصلات مراد سعید کے علاوہ سینیٹر، ملٹری افسران اور اعلیٰ سول عہدیداران بھی اس موقع پر موجود تھے۔